اللهم صل علی محمد۔ میں یہاں سہیل بھائی کے پاس آیا تھا ان کی باتیں سننے کے لیے، ان سے کچھ فیض لینے کے لیے، اور افتخار بھائی سے میں نے کہا کہ مجھے آج لے جانا۔ سے کئی دنوں سے طبیعت ٹھیک نہیں تھی، بخار آ رہا تھا، میں نے کہا چلو کچھ روحانی محفل میں جا کے کچھ فیض لوٹتے ہیں۔ تو انہوں نے میری ذمہ داری لگا دی کہ میں نے کچھ الفاظ کہنے ہیں۔ ان کی محبت ہے، ورنہ میرے پاس تو کچھ نہیں، جو بھی کچھ ہے وہ اللہ اور اللہ کا رسول ہے، ہم کچھ بھی۔ سبحان اللہ۔ یہاں ذکر حسین چلا، بہت طبیعت کو اچھا لگا۔ خواجہ صاحب کا ذکر ہوا ان کی غیر حاضری میں نے اس کی ایک شعر میں رد و بدل کیا ہے، وہ بھی محبت حسین میں، اور ان کو بہت پسند، انہوں نے مجھے اجازت دی کہ آپ کر سکتے ہیں۔ ان کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے، ہر زمانے میں جو 100 یزید ہوئے، ہر زمانے میں 100 یزید ہوئے جیسے آج ہیں، اور 100 زمانوں میں صرف ایک حسین۔ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ۔ 100 زمانوں میں صرف ایک حسین، ہر زمانے میں 100 یزید۔ حسین تاریخ کا ایک انتہائی انمول اور ایک انتہائی خوبصورت چیپٹر ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے بھی انسان کو خوبصورت ہونا چاہیے، رونے پیٹنے والا مقام نہیں ہے۔ شہید ہو، اور قرآن حکیم یہ کہتا ہو کہ جو اللہ کی راہ میں جان دے گئے انہیں مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے، لیکن تمہاری آنکھیں انہیں دیکھ نہیں سکتی، تمہارا شعور انہیں سمجھ نہیں سکتا۔ اور خدا تعالیٰ انہیں ہر چیز مہیا کرتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہاں انسان کو ایک ادراک دینے کے لیے کہ یہ سب کیا تھا، کہا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون۔ خدا تعالیٰ نے ایک جنرل پرنسپل، ایک اصول دے دیا، جو اللہ کی راہ میں جان دینے والے تھے ان سے ماخذ کر کے ان کے نذرانوں کو لے کر کے کہ ہاں ہم نے تمہیں بنایا، بڑا بنایا، خوبصورتی دی، ہر چیز سے مالا مال کیا، مگر ہم تمہارا امتحان اور تمہاری آزمائش ضرور کریں، تمہیں خوف میں رکھ کے، تمہیں بھوکا رکھ، تمہارے مال میں، جانوں میں اور رزق میں نقصان کر کے۔ دیکھتے ہیں ہم کہاں تک ہم پر ایمان رکھتے ہیں، کیونکہ ہے تو سب کچھ ہمارا، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض۔ کون کون چیختا ہے کہ یہ میرا بیٹا تھا، یہ میرا باپ تھا،
ना सर ये भी हमारा है, तुम्हारा माल भी हमारा है, तुम्हें भूखा रखना भी हमारा काम है, देखना है कि तुम कहां तक चलते हो। अल्लाह अकबर कबीरा। ये जो आजमाइश थी ये आनी ही आनी है और ये किसी पर भी आ सकती है, इससे कोई मुस्तस्ना नहीं, क्योंकि ये एक जनरल रूल है, एक जनरल प्रिंसिपल है जो किसी पर भी लागू हो जाए, आप पर, मुझ पर, किसी पर भी। आज मैं इफ्तिखार भाई जब आ रहे थे तो इनसे कह रहा था कि मेरे एक दोस्त हैं, वो इंग्लिश हैं, बैरिस्टर हैं, तो मुझे अभी पता चला कि उनकी 18 साल बेटी जो थी वो कार किसी ने कार उसके ऊपर चला दी अल्लाह अकबर। और उसने कहा दोस्तों से अगर मुझे बदला हुआ देखो तो कुछ ना कहना, ये भी बाप की मोहब्बत है। तो जिक्र हुसैन चल रहा था और फिर अल्लाह ताला ने वहां कहा कि ये सब कुछ करूंगा, आजमाइश करूंगा, तुम्हारे माल में, जान में नुकसान करके, तुम्हें खौफ में रखते, तुम्हें भूखा रखते, मगर जो सब्र करेंगे खुशखबरी उनके लिए। कितना सब्र किया हुसैन ने। आज बताएं इतनी सदियां गुजर जाने के बाद भी ऐसा ही लगता है जैसे करबला अभी हुआ, सही। दूर की बात नहीं। तो उस पर अल्लाह ताला ने कहा कि एक और जनरल प्रिंसिपल तुम्हें दे दूं अपने एडमिनिस्ट्रेशन का, क्योंकि ये सारा जो कायनात है, सारी कायनात ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो भी कुछ है जमीन में और आसमानों में सब उसका, हम भी उसके हैं। हमारी इज्जत, हमारा नाम, हमारा हर काम, कारोबार और हर चीज उसी का, हमारा कुछ नहीं। बेशक बेशक औलाद समेत। तो कहा कि फिर जब तुम सब्र करोगे तो तुम्हें खुशखबरी मिलेगी। तो फिर कहा एक और जनरल प्रिंसिपल कि जब तुम पर मुसीबत टूट पड़े तो फिर उस मुसीबत में तुम्हें तो बस यही कहना होगा कि बेशक हम अल्लाह की तरफ से ही आए और हमने उसी की तरफ वापस जाना। कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ही है जरा बड़ा मुख्तसर सा अल्लाह ताला का निज़ाम। अगर इसको आप समझें तो कभी कोई इंसान मायूस ना हो, दुख में ना हो। सखार भाई मुझे बता रहे थे, कहते मैं जब आता हूँ आलम राग पर ना तो उधर से राउंड अबाउट से ही शुरू कर देता हूँ दरूद पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो कोई ना कोई रास्ता मिल जाता। कितना प्यारा ईमान है। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये दरूद जो है ये इसका मैं तस्करा अक्सर अपने प्रोग्राम में करता रहता हूँ और मैंने देखा कि बड़ी से बड़ी मुसीबतें टल जाती हैं अगर आप दरूद को पढ़ते हैं। तो दरूद को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, जहाँ भी वक्त मिले दरूद पढ़ें। और एक दो और मिनट लेकर मैं इसको खत्म करता हूँ। लंबी बात मुझसे होती नहीं, आपको मालूम है। ये दो तीन बातें हैं जो मैं करना चाहता हूँ। चले, आपने कहा तो हजरत ने अपने मेरे बड़े प्यारे महबूब नात खान हैं, इन्होंने अपनी नात में कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यसरब को तैयबा बना दिया, ऐसा ही कहा था। तो मैं ये सोच रहा था कि बहुत सारे जो सामीन होंगे यहाँ पर वो इसका मतलब नहीं समझे होंगे, और मुझे मालूम है कि नहीं समझे। यसरब से ताइबा का क्या मायने, कोई जानता है? नहीं जानता। मुझे मालूम, मैं आपको बता देता हूँ कि यसरब से ताइबा कैसे बना। यसरब जब नाम था उस खित्ते का, तो
وہ بیماریوں کا گھر تھا. وہاں پر لوگوں میں کیوں کہ وہاں پر لوگ عجیب و غریب طریقے سے رہتے تھے اور وہاں پر بیماریاں آتی رہتی تھی. اس کی فضا ایسی تھی کہ وہ بیماریوں کو گھر تھا. تو جب ہجرت ہوئی آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رہنا شروع کیا تو جو مکہ سے آئے تھے لوگ وہ بیمار پڑ گئے اور ان میں جو سب سے بڑا آدمی تھا وہ حضرت ابو بکر تھے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کر کے آئے تھے. تو وہ بیمار ہو گئے, سخت بیمار ہو گئے, بخار پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا. تو آپ کی بیٹی اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ اور مومنین کی ام المومنات اور مومنین وہ اپنے باپ کے پاس سے گزری پتہ لینے کے لیے. تو اس وقت ان کی حالت ایسی ہو چکی تھی کہ ان سے بیماری کا حملہ سنبھالا نہیں جا رہا تھا. وہ یثرب تھا, وہاں تو یہی تھا. تو وہ کہہ رہے تھے کہ مکہ ہی اچھا ہے, مکہ ہی ٹھیک تھا, کیونکہ مکہ سے تھے. وہ حضرت عائشہ نے ان کی غنودگی میں, نیم بے ہوشی میں یہ باتیں کہتے ہوئے سن لی اور وہ ذہن میں محفوظ کر لی. جب انہیں موقع ملا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھنے کا تو انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کے بہت جانثار دوست اور اپنے باپ کو غشی کے عالم میں یہ کہتے ہوئے سنا. بڑی بات تھی. آپ نے کہا اچھا ایسا ہوا ہے. اللہ کریم سے کہ آگے ہاتھ پھیلا, اے میرے مولا کریم تو اس جسرب کو طیبہ بنا, اسے پاکیزہ کر, بیماریوں سے ختم کر. اور اللہ تعالیٰ نے اس یثرب کو طیبہ بنا دیا اور پھر لوگوں نے اس کو مدینہ النبی بنا دیا. اور دیکھیں کہ جب آپ جاتے ہیں تو کتنا سکون, کتنا اطمینان ملتا ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو آج آپ کو پتہ چل گیا کہ یثرب سے طیبہ کیسے بنا. جزاک اللہ. آپ کی وہ میرے دل میں بات رہ گئی تھی. اور یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا تھا تو آپ جہاں بھی ہوتے وہاں رحمت ہی ہونی تھی. اور آج بھی ایسا ہی ہے. اور اس رحمت کا میں آپ کو اپنا عقیدہ بتا دیتا ہوں کہ جب اللہ نے ان کو رحمت للعالمین کا لقب دیا ہے تو اس سے کوئی کائنات کی چیز مستثنا نہیں. وہ بے شک مومن ہو نہ ہو, عیسائی ہو کوئی اور ہو, ہندو ہو سکھ ہو, وہ جب اس طرف اس کا دھیان جائے گا رسول اللہ کی طرف, اس کو ضرور رحمت مل جائے گی. وہ رک ہی نہیں سکتی. آپ دیکھیں سکھوں نے ایسی ایسی خوبصورت نظمیں لکھی ہیں, اس نے نعتیں لکھی ہیں اور پڑھتے ہیں اور بڑے جذبے سے پڑھتے ہیں. ایک بہت بڑے میجسٹریٹ کا شعر مجھے یاد ہے سکھ کا, مجھے بڑا پیار کرتا تھا, آیا تھا ادھر میری پنجابی سن کے. ان کا بہت بڑا شعر تھا, وہ انڈیا کے میجسٹریٹ ہیں. انہوں نے کہا پیار ہو جائے کسی سے
इस पे किसी का चारा तो नहीं, प्यार हो जाए किसी से इस पे किसी का चारा तो नहीं, एक मोहम्मद पे मुसलमान का इजारा तो नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान हमारे भी सुभान मोहम्मद सबके कायनात में रहमतुल आलमीन, कैसे आप निकाल सकते हैं कि उनके नहीं हैं। मैं हर एक की कदर करता हूँ, हर इंसान को देखता हूँ कि यार तेरे पास भी रहमत आई है, तू जब जी चाहे लूट ले, सिखों से मैं खुद सुना, और जिनकी किस्मत में होती है वो लूट लेते हैं। तो ये भी एक बात थी, तो हो गई आपके साथ। तो अब एक और बात है जो शायद आपने कल मुझे कहते हुए सुना था, क्योंकि वो वक्त बहुत कम था तो वो मैं मुख्तसर बात कर गया। एक और बात का मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहसीयत बैरिस्टर होने के जब मेरे सामने ऐसे इश्यूज आते हैं तो उनको समझने के लिए जो अल्लाह ताला ने कहा कि वमिन आयातिल्लाहि लियूल अल्बाब, कि कुरान में निशानियां हैं उन लोगों के लिए जिनको मैंने खुद चुन के उनको जहानत दी कि तुमने दूसरों के लिए काम करने। अल्लाह का इनाम है। कि पाकिस्तान में इस वक्त खत्म नबूवत का मसला फिर छिड़ गया और वहाँ हमारे मोहतरम चीफ जस्टिस जो हैं मौजूदा काजी फायज ईसा साहब, उन्होंने कुछ ऐसे अलकाबात कहे उनके बारे में कि जो मोमिनीन को बहुत नागवार गुजरे और गुजरते क्यों ना, काजी साहब को नहीं पता। उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब कभी भी किसी बात पर आप अपनी राय दें तो कुरान हकीम ने कहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। क्या लोगों जो ईमान लाए हो और अल्लाह से डरते हो, ये शर्त है। तो जब बात करो तो पुख्ता बात करो और सीधी बात करो। और जब आप इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हैं तो आपके मुंह से जो बात निकले उसके पीछे एक पूरा सिस्टम होना चाहिए कि वो क्यों निकली। आप कहने को तो कह गए मगर ये नहीं सोचा कि ये फितना शुरू कहां से हुआ और किसने किया, वरना कुरान हकीम तो बिल्कुल वाज़ेह है कि ऐ लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी के बाप नहीं है और वो मुरसलीन हैं और खातमन नबीयीन हैं। रसूल हैं, रसूलों में से हैं, खातम रसूलुल्लाह और नबी अल्लाह और आखिरी नबी। क्यों आखिरी नबी? दो दलीलें हैं कुरान हकीम में जो मैंने कल हजरत ने सुना होगा कि मैंने कहा था कि सारा कुरान जो है वो इस दलील में है कि रसूल आखिरी है। और उसकी सबसे बड़ी दलील सूरा अल-माइदा में है कि अल्लाह ताला ने कहा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैका निअमती व रदयतु दीनन इस्लाम। इस तरह से है कि ऐ रसूल, आज के दिन हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया
اور ہم نے جو اپنی پیاری نعمت تمہیں دینی تھی اس کو بھی تمام کر دیا، اور ہم نے تمہارے لیے دین اسلام چنا۔ اب جب قرآن نے یہ کہہ دیا تو قاضی صاحب کو یہ چاہیے تھا کہ پوچھتے اپنے آپ سے کہ جب وہ دین مکمل ہو گیا، اللہ نے نعمت مکمل کر دی اور اسلام دے دیا، تو پھر کسی نبی کی کیا ضرورت تھی آنے کی؟ بھائی وہ کہاں سے آ گیا؟ کیونکہ جس نبی نے آنا تھا، جس کے اوپر یہ سب کچھ مکمل ہونا تھا، اس کا ذکر پہلے نبیوں کی کتابوں میں آ رہا تھا۔ سبحان اللہ، صحیح۔ بے شک۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ وہ ہم سے بہت بڑے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ قرآن کا بھی مطالعہ کریں اور اس کی بنیادوں کو بھی دیکھیں۔ بنیاد اس کی صرف یہ تھی کہ انگریز کا راج تھا، اور میوٹنی جس کو وہ بولتے ہیں، 1857 کی جنگ آزادی جس کو ہم بولتے ہیں، اس میں مسلمانوں کے ہاتھوں ان کا بڑا نقصان ہوا۔ جیت وہ گئے، لیکن یہ ننگے دننگے بغیر کسی چیز کے ڈانگیں سوٹے لیے ہوئے لوگ مرتے جا رہے تھے، اللہ اکبر کہتے جا رہے تھے، اور ان کو نقصان پہنچاتے جا رہے تھے۔ انہوں نے کہا بھئی یہ کیا ہے؟ تو ان کو کسی نے بتا دیا کہ یہ جہاد ہے۔ تو جہاد، اس کا کیا علاج ہوگا؟ انہوں نے کہا یہ ان کے نبی کا فرمان ہے، تو اس کو کیسے روک سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا اس کو کوئی نبی روک سکتا ہے؟ تو یہ نبی ماشاءاللہ جو پیدا کیا گیا، یہ جہاد کو روکنے کے لیے کیا گیا۔ اس کا کوئی اور مسلک نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا۔ اور جتنے جھوٹ اس نے بولے، اگر میں اس کی تعداد آپ کو گنانا شروع کروں تو میرا خیال ہے پھر 1 صدی یہاں یہ بیٹھے رہیں گے۔ تو کبھی کوئی جھوٹا نبی بھی ہو سکتا ہے۔ ہم بحیثیت ان کے انسان ہونے کے، انہیں اجازت ہے اگر انہوں نے ایسا راستہ اختیار کر لیا ہے، لیکن وہ اپنے راستے میں رہیں، ہمارے راستے میں آ کے چھپ کے وار نہ کریں، یہ ٹھیک نہیں۔ تو اس کے لیے میری قاضی صاحب کو یہ درخواست ہے کہ وہ اس کا مطالعہ کریں اور اس کو دیکھیں، اور یہاں پر انگریزوں کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ یہ شخص ہمارا بہت معتمد اور بڑا پیارا ساتھی تھا۔ تو آج یہاں اس ملک میں، یہاں بورڈز آف گرین میں اسکول تھا جو لوکل کونسل نے ان کو 1 پاؤنڈ میں دے دیا۔ اب دیکھیں آپ کی یہ فتنہ کہاں سے چل رہا ہے۔ پٹنی میں جو ان کی بڑی مسجد ہے، پٹنی کونسل نے 10 پاؤنڈ میں دی۔ سرے میں جو پرانی ان کی کنٹونمنٹ تھی، چھاونی تھی، وہ ساری کی ساری ان کو دے دی بغیر پیسے دی، جو ان کا سینٹر ہے جہاں پر یہ سالانہ جلسہ کرتے ہیں۔ بھائی اس لیے کہ خود مرزا نے یہ کہا تھا، ملکہ وکٹوریہ کو خط لکھا، یہ پودا آپ کا لگایا ہوا ہے، اس کو پانی دیتے رہنا۔ ارے یار، اس میں کوئی مشکل تھی سوچنے کی؟ صرف اتنی بات ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ تحقیق نہیں کرتے، اور تحقیق بہت ضروری ہے کسی بھی مسئلے میں۔ جب قرآن آپ پڑھیں گے کہیں گے یار قرآن نے کہا کہ یہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نبی ختم ہو گئے، تو یہ آپ وہاں سے کیسے کوئی جائے گا؟ قرآن ہی ہے اصل کتاب، قرآن کے اوپر ہی ہمیں ایمان رکھنا چاہیے۔ میں صرف 1-2 شعر حضور جناب امام حسین علیہ السلام کی نظر کرتا ہوں۔ عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچائیے، عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچائیے،
आले रसूल ने लिख दिया सारा निसाब रेत, सारा निसाब रेत पे लगा। और आले नबी का काम था, आले नबी ही कर गए। सुहेल साहब, आले नबी का काम था, आले नबी ही कर गए। कोई न लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर, माशाल्लाह। कोई न लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर। ऐसी किताब है जिसके अल्फाज मिट नहीं सकते, हर वक्त जिंदा है। इस महफिल में भी जिंदा है, 10 दिन पहले सड़कों पे भी जिंदा थी, हर वक्त जिंदा। कोई न लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर। उसके लिए कोई सफा भी नहीं चाहिए, उसके लिए कोई बड़ा लिथोग्राफिक प्रेस भी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। वो रेत ही काफी है जहाँ लिखी। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे और अल्लाह ताला आपको ईमान की फजीलत दे। और मेरी एक दरख्वास्त है सबसे सुनने वालों से कि आप लोग कुरान की तरफ हाथ बढ़ाएं और कुरान हकीम को पढ़ा करें। ये कायनात में सबसे अजीम तरीन किताब है और इसके सिवा और अल्लाह कुरान हकीम में आता है कि रसूल कह दें इनसे कि ये कुरान तुम्हारे दिलों के लिए शिफा और मोमिनीन के लिए हदायत और रहमत है। ए रसूल कह दीजिए इनसे कुल बिफदलिल्लाहि रब्बिही व रहमतिही, ये तुम्हारे अल्लाह के फजल और रहमत से है। फबिज़ालिका फलयफ़रहू, और इसके लिए तुम सब खुश हो जाओ। वहुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, और ये तमाम चीजों से बेहतर है जो तुम जमा करते हो। कुरान ही है, कुरान से जिसको कुरान मिल गया उसको सारी कायनात मिल गई। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज आपने काम मुझे बिठा दिया है, चलें। अल्लाह ताला आपको भी बरकतें दे और अल्लाह ताला मुझे भी सेहत दे। अल्लाह ताला सलामत करे। आमीन। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह।